अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ नाज सहतो और आप देख रहे हैं नैरेटिव विथ नाज। नाज़रीन, हुकूमत मुखालिफ इत्तेहाद जो पीडीएम है वो अपनी हिकमत अमली तब्दील कर रहा है और उसको बिल्कुल ही नया रुख दे रहा है, जिसका मकसद और उसका असर जो हमें लग रहा है कि वो हुकूमत के लिए मुश्किलात पैदा करना है। उस सिलसिले में क्या होगा, तब उसकी हिकमत अमली क्या है, उसके फ़ोरम कौन से होंगे, उस हवाले से भी आपको गुफ्तगू में शामिल करेंगे। और ये भी देखेंगे कि पीडीएम का जो जलसा कल मालाकंड में हो रहा है, वहाँ पीडीएम की क़यादत से कौन कौन लोग जा रहे हैं। गुज़श्ता दिनों पीडीएम की सरगर्मियाँ गैर एलानिया और एलानिया तौर पर मुअत्तल रही हैं, उस हवाले से कि ये जो कोयटा में मच्छ में जो हज़ारा का सानिया हुआ था, उसके बाद जो सारा फोकस था वो उन वाक़यात पे था। आज गुफ्तगू इस हवाले से करेंगे, लेकिन गुफ्तगू को आगे बढ़ाएं उससे पहले आपसे गुजारिश होगी कि इस चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें। नाज़रीन, आपको पता है कि पीडीएम हुकूमत मुखालिफ एक इत्तेहाद है और इस इत्तेहाद में एक बड़ी स्ट्रेटजी बनाई थी और उसका एक अभी तक जो पहला फेज़ था वो फेज़ था मोबिलाइजेशन करना, स्ट्रीट पावर शो करना। वो उस सिलसिले में बहुत बड़े जलसे कराची, लाहौर, पेशावर, कोयटा मुख्तलिफ़ जगहों पे हुए। उसके बाद मुख्तलिफ़ इलाक़ों में रैलियाँ मुनक्किद करने का फ़ैसला किया गया था और वो रैलियाँ भी अब हो चुकी हैं। उनकी आखिरी जो फ़ाइनल रैली है वो होने जा रही है कल मालाकंड में। मालाकंड में कौन जाएगा, पीडीएम की क़यादत कौन सी होगी। जो जो ट्रेडिशन बनी है रिलीज़ के सिलसिले में, तो उमूमन जो टॉप क़यादत है वो उनमें उनकी प्रेजेंस अलामती होती है, यानी मुकम्मल क़यादत वहाँ नहीं होती है, जुज़वी होती है। अब होस्ट पार्टी जो होती है, पीपल्स पार्टी वहाँ होस्ट है, जेयूआई होस्ट है, तो वो लोग तो वहाँ होंगे, लेकिन मुस्लिम लीग होगी नहीं होगी इसका अभी तक फ़ैसला नहीं हुआ है। मरीम नवाज़ आएगी या उनका कोई हाई पावर डेलीगेशन आएगा, ये ट्रेडिशन इन्होंने डाल दी हुई है। पीडीएम के जलसों में मुख्तलिफ़ जगहों पे बिलावल भुट्टो नहीं गए तो हाई पावर डेलीगेशन गया, फिर मौलाना फजल रहमान एक जगह नहीं गए तो फिर हाई पावर डेलीगेशन गया। मुस्लिम लीग भी मरियम नवाज़ साहबा भी एक जगह नहीं गई तो हाई पावर डेलीगेशन गया। तो ये तो तब्दीली है। ये तब्दीली इस वजह से भी की जा रही है कि ये जो नैरेटिव इन्होंने खुद बनाया हुआ था, उस नैरेटिव को थोड़ा अलग डायरेक्शन में लेके जाना चाह रहे थे। अब तक जो थी वो पॉलिटिक्स थी पीडीएम की, वो सारी चल रही थी एजिटेशनल मूड में, रेजिस्टेंस के मूड में, जलसे जुलूसों और मुजाहरों के मूड में। लेकिन जैसे ही ये सेनेट इलेक्शंस और बाई इलेक्शन के मामलात हुए तो पीडीएम की जो कंपोनेंट पार्टीज़ थे उनके सेंट्रल एग्जीक्यूटिव कमेटीज़ और मजलिस शूरा के इजलास हुए, वहाँ वो सब लेके आए, वहाँ जो रिकमेंडेशंस हुई, तजावीज़ हुई, वो लेके आए पीडीएम के सरबराही इजलास में, पहले स्टीयरिंग कमेटी में फिर सरबराही इजलास में। और वहाँ ये फ़ैसला हो चुका कि ज़मनी इंतखाबात में हर सूरत में हिस्सा लेना चाहिए। तो उस वजह से हम देख रहे हैं सिंध में बाई इलेक्शन हो रहे हैं, मुल्क के दीगर इलाकों में भी बाई इलेक्शंस हो रहे हैं, वहाँ एक सरगर्मी शुरू हो गई है। पीडीएम ये जो रैली मालाकंड की रैली कर रही है, उसके बाद भी एक रैली सिंध में कर रही है, वो है थरपारकर मिट्टी में रैली होनी है, 17 जनवरी को होनी है, वो उन्होंने अनाउंस की है। लेकिन सिंध में जो बाकी रैलीज थी जो पहले प्रोपोज की हुई थी लाड़काना में, सक्खर में, हैदराबाद में, वो अब प्रैक्टिकली बंद, वो जो है वो उन्होंने कैंसिल कर दिए, वो नहीं हुई, वो वक्त भी गुजर गया, वो रैली होगी। और उसके बाद पीडीएम जो है बोर्ड में आ जाएगा, एजिटेशनल पॉलिटिक्स से वो निकल जाएगा, वो निकल जाए इलेक्शन पॉलिटिक्स के मोड में चला जाएगा, क्योंकि ज़मनी इलेक्शन भी हो रहे हैं, उसके बाद वो जो है इलेक्शन सेनेट के वो भी हो रहे हैं। ज़मनी इलेक्शन के सिलसिले में तो फैसला हो चुका है, वो फार्मली अनाउंस भी हो चुका है, लेकिन सेनेट के इलेक्शन के सिलसिले में भी ये हम आपसे खबर शेयर कर रहे हैं कि फ़ैसला फार्मली हो चुका है कि सब कंपोनेंट पार्टीज़ सेनेट के इलेक्शंस में हिस्सा लेने के सिलसिले में अपना अपना किरदार अदा करेगी। उस वजह से ही आपने देखा है कि बिलावल भुट्टो जरदारी ने सेनेट के सिलसिले में मुख्तलिफ लोगों से मुलाकात की है। मंडवी वाला जो
وائس چیئرمین ہیں سینٹ کے، وہ بھی کیے ہوئے گئے ہیں، اور ان ملاقات میں اس قسم کی ملاقات صرف یہاں نہیں ہوئی ہے، مریم نواز صاحبہ کے ملاقات ہو رہی ہے، خود عمران خان صاحب پی ٹی آئی میں ان کے ساتھ بھی سینٹ کے الیکشن کے سلسلے میں ملاقاتیں صرف نہ ہو رہی ہیں، بلکہ جیسے دوسری جگہوں پہ پریشر ہے کینڈیڈیٹس کے سلسلے میں، اپنی اپنی لابنگ کر رہے ہیں لوگ، عمران خان صاحب کے پاس بھی لابنگ تو ہو رہی ہے، لیکن عمران خان صاحب اس مرتبہ بڑی مشکل میں ہیں، کیونکہ وہ چاہتے ہیں کہ سینٹ کے الیکشنز میں ان کی جو نامینیشنز ہیں ان کے لوگ نامینیٹ ہو جائیں، وہ ان کے پسندیدہ لوگ ہیں، شہزاد اکبر صاحب ہیں، زلفی بخاری صاحب ہیں، ڈاکٹر عبدالحفیظ شیخ صاحب ہیں، فردوس عاشق امان صاحب ہیں، اور بہت سارے صاحب ایسے ہیں ان کو، لیکن مسئلہ یہ ہے کہ پنجاب ہو یا کے پی کے ہو، وہاں ایم پی ایز کو عمران خان صاحب گزشتہ پورے 2.5-3 سال میں ملے نہیں ہیں، ان کے کوئی کام نہیں ہوئے، اس لیے ان کو ناراضگی بھی ہے، تو وہ ایک بغاوت والی صورتحال ہے وہاں کہ وہ اپنے کینڈیڈیٹس لانا چاہ رہے ہیں، اس لیے عمران خان صاحب نے راستہ یہ نکالا کہ جو سینٹ کے الیکشن کے ان کا موڈ تبدیل کیا جائے، موڈ تبدیل کرنے کا مطلب ہے کہ ان کا میتھڈ آف الیکشنز تبدیل کیا جائے، وہ جو کنسٹیٹیوشنل ایکسپرٹ کر رہے ہیں وہ تو طریقہ یہ تھا کہ کانسٹیٹیوشن کا 226 جو آرٹیکل ہے اس میں کلیئر لکھا ہوا ہے کہ یہ الیکشنز ہو سکتے ہیں صرف چیف منسٹر اور پرائم منسٹر کے الیکشن جو ہے سیکرٹ بیلٹ سے اپنا شو آف ہینڈ سے ہوں گے، باقی سب ووٹ جو ہے الیکشنز جو ہے وہ ہوں گے سیکرٹ بیلٹ سے، لیکن عمران خان اس کو الٹ کرنا چاہ رہے ہیں، پورا نقشہ ہی بدلنا چاہ رہے ہیں۔ اب وہ نقشہ بدلنے کی کوشش عمران خان کی پارلیامنٹ سے یہ خواہش پوری ہو نہیں رہی ہے، تو اس وجہ سے انہوں نے ایک طریقہ نکالا ہے، وہ ہے کہ صدر صاحب ہمارے جو ہے وہ دیکھتے ہی نہیں ہیں عموماً معاملات کو، عارف علوی صاحب، کہ وہ قانونی چیز ہے، کنسٹیٹیوشنل ہے یا نہیں ہے، ایک مرتبہ نہیں 2 مرتبہ ان کے اس قسم کے سکم ظاہر ہوئے اور آ گئے ہیں، وہ اس قسم کے ریفرنس بنا دیتے ہیں، اس قسم کے قوانین آرڈیننس لاگو کر دیتے ہیں، ان کو ریفرنس واپس لینا پڑتا ہے، ان کے لیے وہ یہ کوئی خطگی اور یا کوئی آنر کا ایشو نہیں ہے، اور نہ صرف یہ مسئلہ ہوتا ہے ان کے لیے کہ وہ کوئی آرڈیننس واپس لے لیں، تو انہوں نے ایک ریفرنس سپریم کورٹ میں دیا ہوا ہے، سپریم کورٹ میں جو دیا ہوا ہے ریفرنس، اس میں انہوں نے گائیڈنس مانگی ہے کہ الیکشنز جو ہے سینٹ کے وہ شو آف ہینڈ سے ہو سکتے ہیں یا نہیں۔ کنسٹیٹیوشنل ایکسپرٹ تو کلیئر ہے کہ یہ کنسٹیٹیوشنل میں لکھا ہوا ہے، کانسٹیٹیوشن میں لکھا ہوا ہے کہ 2 الیکشنز جو ہیں وہ ہوں گی شو آف ہینڈ سے، باقی سب سیکرٹ بیلٹ سے ہوگی، اور سینٹ کا الیکشن تو بڑا ٹیکنیکل الیکشن ہوتا ہے، ٹیکنیکل الیکشن کو آپ شو آف ہینڈ سے کر نہیں سکتے، اس میں پریارٹیز ہوتی ہیں، چوائس ہوتی ہیں، آپشنز ہوتی ہیں، ان کو کیسے آپ گیج کریں گے، لیکن یہ ایک کوشش تو چل رہی ہے۔ فروغ نسیم صاحب جدید دور کے جو بہت سارے لوگ اب جدید دور کی اپنے ری انکارنیشنس چاہتے ہیں کرداروں کا نا، تو فروغ نسیم صاحب بیٹھے ہوئے ہیں، وہ پتہ نہیں جادوگر بننے کی کوشش کر رہے ہیں، لیکن وہ ان کی جادوگری ابھی تک کامیاب تو نہیں گئی ہے، مختلف سطحوں پہ وہ قوانین ایسے بنا رہے تھے، لیکن ان قوانین میں وہ کامیاب نہیں ہوئے، تو یہ قانون بھی اب سپریم کورٹ گائیڈنس دے گی، لیکن سپریم کورٹ میں جو دیکھنے والے ہیں وہ اس بینچ کے حوالے سے کہتے ہیں کہ جسٹس یحییٰ آفریدی صاحب ایک الگ اسٹانس رکھتے ہیں، باقی بینچ جو ہے وہ ریفرنس کے متعلق پولائٹ ایٹیٹیوڈ رکھتی ہے، دیکھتے ہیں کہ فیصلہ کیا ہوتا ہے، لیکن صورتحال یہ ہے کہ اس کے بعد بھی معاملہ یوں لگتا ہے کہ اپوزیشن اپنا طریقہ بدلے گی، موڈ بدلے گی، وہ آ جائے گی ایجیٹیشنل پالیٹکس سے، ریزسٹنسی پالیٹکس سے وہ آ جائے گی اپنا الیکشن پالیٹکس پہ، سارا موڈ ہوگا، وہاں بھی لابی چل رہی ہے، پیپلز پارٹی کے پاس کے پی کے سے لوگ آ رہے ہیں سینٹ کے الیکشن کے لیے، اور پھر یہاں جو سندھ سے بھی آ رہے ہیں، دوسری جگہوں سے، سندھ میں نوجوان جو ہیں وہ بھی اپلائی کر رہے ہیں، لیکن آپ کو پتہ ہے مریم نواز صاحب کے پاس بھی الیکشن، ان کے لیے ایک مسئلہ کافی امپورٹنٹ ہو رہا ہے، ان کے پاس بھی رش ہے کہ صرف جو ریٹائر لوگ ہو رہے ہیں وہ کافی امپورٹنٹ لوگ ہیں، پرویز رشید جیسے لوگ، مصدق ملک جیسے لوگ، وہ ان کو چاہیے، اب ان کو اگر دوبارہ چانس دیتے ہیں تو پھر مسائل ہوتے ہیں،
لیکن ایک بڑی خبر یہ بھی ہے کہ اگلے دنوں میں ہوگا تو الیکشنل پالیٹکس کو بلاول بھٹو زرداری صاحب یہ ہو سکتا ہے کہ اپنی سرگرمیاں معطل کر دے، کیونکہ ان کی ہمشیرہ بختیور زرداری کی شادی ہے اس جنوری کے آخری دنوں میں، اس لیے وہ جب منگنی ہوئی تھی تو بھی انہوں نے شرط رکھا تھا شرکت کرنے والے جو ہے وہ کووڈ کے ٹیسٹ کروا کے آئے۔ تو بلاول بھٹو بہت سارے لوگوں سے ملے ہیں، جلسہ جلوس میں گئے ہیں، تو اس لیے یہ تجویز چل رہی ہے کہ بلاول بھٹو شادی سے پہلے آئسولیشن میں جائیں گے، وہ جلسے نہیں کریں گے۔ اب دیکھیں ایک جلسہ تو بالا کنڈ تو وہ جا رہے ہیں، مٹھی والا جلسے کے بعد غالباً یہ ہوگا کہ وہ آئسولیشن میں چلے جائیں گے، تو سیاست کا پورا رخ تبدیل ہوگا۔ مریم بہرحال میدان پہ رہیں گی، اور وہ جو مریم کا بیانیہ ہے وہ تو عمران خان کے خلاف ہارڈ ہٹنگ ہے، وہ بھی چلتا رہے گا۔ آج کی گفتگو میں یہاں سے اجازت، خدا حافظ۔